الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. اسلامك فقہ یوٹیوب میں اپنے بھائیوں، بہنوں اور بیٹیوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تمام مسلمانوں کو دین اور دنیا کی عزتیں نصیب فرمائے، اور اللہ کریم اپنی بارگاہ خاص سے رزق حلال اور رزق کریم کی دولت سے مالا مال فرمائے. محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیے گا. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصل علیہ. حضرات، آج کی اس ویڈیو کے اندر جو آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا وہ سورۃ اخلاص کا وظیفہ، جو رشتوں کے لیے، نکاح کے لیے، شادیوں کے لیے، جائز محبت کے لیے، مشکلات سے چھٹکارے کے لیے اور قرض سے نجات کے لیے بیان کیا جائے گا. سورۃ اخلاص کیا ہے؟ اللہ تعالی کا تعارف ہے. مشرکین نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ رب العزت کا نسب اور تعارف پوچھا، تو جس کے جواب میں اللہ رب العزت نے یہ سورۃ نازل فرمائی. اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کا ایک تہائی حصہ قرار دیا اور اسے رات کو پڑھنے کی ترغیب دی ہے. بعض صحابہ رضی اللہ عنہم اس سورت سے محبت کی وجہ سے ہر رکعت میں دیگر سورتوں کے ساتھ اسے بھی ضرور پڑھتے تھے، جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری اس کے ساتھ محبت تمہیں جنت میں داخل کر دی. اس سورت کے معنی اور مفہوم کو سمجھتے ہوئے اس کے تقاضوں کو پورا کرنے والے کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے. حضرت ابو داؤد رضی اللہ تعالی حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں، فرمایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیا تم میں سے کوئی ایک شخص ایک رات میں تہائی قرآن نہیں پڑھ سکتا؟ صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین نے عرض کیا، ہر شخص تہائی قرآن ایک رات میں کیسے پڑھ سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قل ہو واللہ احد، یہ تہائی قرآن کے برابر ہے. تو بہت ساری اور بھی احادیث اس کی فضیلت پہ موجود ہیں. اللہ رب العزت غضب کے دروازے بند کر دیتا ہے اس بندہ مومن پر جو سورۃ اخلاص پڑھتا ہے، جیسے دشمنی، قرض، فتنہ وغیرہ وغیرہ. رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، رزق کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور اللہ تعالی غیب سے رزق دے گا، وہ بھی بغیر محنت کے. اللہ پاک اپنے علم سے علم عطا فرمائیں گے اور قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا، گناہ معاف ہوتے ہیں، اور اللہ کریم جب اس پڑھنے والے کو موت دیں گے تو اس کے جنازے میں اللہ کے ملائکہ جو ہیں وہ حاضر ہوں گے. سورۃ اخلاص کی ٹوٹل چار آیتیں بنتی ہیں. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. کہو کہ وہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی کی اولاد ہے، اور کوئی اس کا ہمسر نہیں. تو حضرات، اس عمل کو خود بھی کریں اور آگے اپنے بھائیوں، بہنوں اور بیٹیوں کے ساتھ بھی اسے شیئر کریں،
تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس طاقتور وظیفے کو پڑھ کر رزق کی پریشانیوں سے باہر نکلیں، مشکلات سے باہر نکلیں، کیونکہ سورت اخلاص کا یہ ایسا طاقتور وظیفہ کہ جس نے پڑھا اس کی رزق کی پریشانی حل ہو گئی، سینکڑوں فوائد اسے نصیب ہوئی. اگر کوئی مسلمان قرآن پاک پڑھنا نہیں جانتا تو سب سے پہلے قرآن پاک پڑھنا ضرور سیکھے، اس کو پڑھنا اپنی زندگی کا مشن بنا لے. جب تک قرآن پاک پڑھنا دیکھ کر نہیں جانتے تب تک سورت اخلاص یاد کر لیں، کیونکہ ہمارا یہ بھی وظیفہ اور اکثر وظائف سورت اخلاص پر مبنی ہوتے ہیں. اس کے بے شمار فائدے ہیں اس وظیفے کے. سورت الفاظ میں چھوٹی ہے لیکن فضائل میں پہاڑوں سے بھی وزنی سورت ہے. یہ سورت اللہ تعالیٰ کی توحید کو بیان کرتی ہے. تو اس مختصر سی سورت کے متعلق اس کے چند فضائل میں نے آپ کے سامنے بیان کیے ہیں، امید ہے کہ آپ کے سمجھ میں آ چکے ہوں گے. تو اس کے عمل کی جانب پڑھتے ہیں. یہ عمل 11 دن بلا ناغا کرنا ہے. کسی کا رشتہ نہ آتا ہو، کسی کی اولاد نہ ہوتی ہو، کسی کے پاس رزق کی کمی ہو، دولت کی کمی ہو، تو 11 دن بلا ناغا اس عمل کو کریں. ایام مخصوصہ میں خواتین ہرگز اس عمل کو نہ کریں. اگر ایک عورت نے خواتین نے اس عمل کو شروع کیا، 3 دن کیا، 5 دن کیا، ایام مخصوصہ شروع ہو گئے، تو پھر چھوڑ دے. جب اللہ اسے صحت دے تو وہیں سے اسے وہ پڑھنا شروع کر دے جہاں سے اس نے چھوڑا تھا. عمل اس طرح کرنا ہے کہ اول آخر درود ابراہیمی پڑھ لیں 2-2، 3-3 مرتبہ. درمیان میں بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اس طرح سورت اخلاص پڑھیں 21 مرتبہ اور اپنے لیے دعا کریں. پھر دوسرا دن، تیسرا دن، چوتھا دن، اسی طرح آپ نے لگاتار جو ہے 11 دن اس عمل کو کرنا ہے. اور 11 دن ہی اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، تمام مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. اللہ کریم اپنے پیارے محبوب پاک کا صدقہ آپ کو، مجھے، ہم سب کو ضرور دین اور دنیا کی دولتوں سے، عزتوں سے مالا مال فرمائیں گے. تو میں امید واثق رکھتا ہوں کہ آپ اس عمل سے ضرور فائدہ اٹھائیں گے. اللہ تعالیٰ دین اور دنیا کی بھلائیاں آپ کو، مجھے، ہم سب کو نصیب فرمائے. انشاءاللہ تعالیٰ پھر حاضر خدمت ہوں گے نئی ویڈیو کے ساتھ. دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا، اور چینل اسلامک فقہ کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا، کیونکہ اس میں آپ کے لیے بہت زیادہ فوائد کی باتیں شیئر کی جاتی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.